بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صدق الله العظيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درود پاک کی بہت بڑی فضیلت احادیث مبارکہ میں آئی ہے یہ ایسا عمل ہے جس مقصد کے لیے بھی آپ پڑھیں گے جو بھی نیت کر کے آپ پڑھیں گے اللہ اسی مقصد کو پورا کر دیں گے یہ ایک واحد درود پاک ایسا ہے جو سارے کام کرتا ہے اگر کوئی بیمار ہے کثرت سے درود پاک پڑھ کے دعا مانگے اللہ تب بھی اس کو شفا عطا فرمائیں گے کوئی مقروض ہے بہت زیادہ کثرت سے درود پاک پڑھے اللہ اس کے قرضے کی ادائیگی کے انتظامات فرما دیں گے کثرت سے مراد یہ ہے کہ 313 سے زیادہ ہو جائے وہ کثرت میں آ جاتا ہے اب زیادہ جتنا مرضی ہو جائے آپ 500 مرتبہ پڑھ لیں 1000 مرتبہ پڑھ لیں یا اس سے بھی زیادہ پڑھ لیں جتنی آپ کی ہمت ہے ایک صحابی آئے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دن کا تہائی حصہ درود پاک پڑھتا ہوں آپ نے فرمایا اسے زیادہ کر دے عرض کرنے لگے کہ میں آدھا دن پڑھوں آپ نے فرمایا اسے بھی زیادہ کر دے وہ عرض کرنے لگے کیا میں پورا دن پڑھوں آپ نے فرمایا اگر تو پورا دن پڑھے گا اللہ تجھے بغیر مانگے ہوئے تیری ضروریات اور حاجات کو پورا فرما دے گے یعنی جتنا بھی زیادہ پڑھا جائے اتنا ہی زیادہ اس کا فائدہ ہوگا کوئی بھی معاملہ ہے اولاد نافرمان ہے تب درود پاک پڑھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی آپ کو نصیب ہو سکتی ہے اس کی برکت سے اللہ کی طرف سے رحمتوں کا نزول ہو جاتا ہے یوں رحمتیں برستی ہیں جیسے ایک موسلادار بارش برستی ہے اور اس درود پاک کا ایک خاص فائدہ ایک عظیم فائدہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اگر شب جمعہ کو آپ 100 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں گے اللہ آپ کی 100 حاجتیں پوری کر دے گا شب جمعہ کو اگر نہیں پڑھ سکتے تو جمعے کے دن بھی اگر آپ 100 مرتبہ پڑھ لیں گے تب بھی اللہ آپ کی 100 حاجتیں پوری کر دے گا اور یہ شب جمعہ کو یا جمعہ کے دن کو یہ نہیں کہ آپ نے ایک ہی دفعہ پڑھنا ہے جتنے بھی جمعے آئیں ہر جمعے کو اسی طرح آپ معمول بنا لیں شب جمعہ کو سہولت ہو تو رات کو پڑھ لیں اگر رات کو نہیں پڑھ سکتے تو دن کو پڑھ لیں انشاءاللہ یہ کسی عام آدمی نے نہیں کہا کسی بہت بڑے افسر نے نہیں کہا کسی بادشاہ اور وزیر نے نہیں کہا بلکہ سرکار دو عالم سرتاج الانبیاء محبوب رب العالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان ہے کہ آپ 100 مرتبہ اس طرح پڑھیں گے 100 حاجتیں اللہ آپ کی پوری کر دے گا اور اس کی برکت سے سب سے بڑا یہ فائدہ ہے قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ساتھ یوں ہوگا جس طرح شہادت کی
انگلی کے ساتھ یہ دوسری انگلی ملی ہوئی ہے، یوں میرے ساتھ قیامت کے دن جنت کے اندر ہوگا۔ یہ کتنا بڑا فائدہ ہے درود پاک کا۔ اللہ ہم سب کو محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، یقین کے ساتھ کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔